La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ek Yahudi Hazrat Ali Karramullah wajhu ke paas aaya aur khabasat bhare andaaz mein poochne laga, ae imam, hamara rab kab se hai? یہ سن کر حضرت علی کا چہرہ متغیر ہو گیا، رخسار سرخ ہو گئے، اپنا ہاتھ اس آدمی کے شانے پر رکھ کر اس کو جھنجوڑا اور فرمایا، وہ ذات ایسی نہیں ہے کہ ایک زمانے میں موجود نہیں تھی پھر موجود ہوئی، بلکہ وہ پہلے سے موجود ہے، وہ ذات بلا کیفیت ہے، نہ اس سے پہلے کچھ تھا نہ اس کی کوئی انتہا ہے، تمام انتہا اس کے سامنے ختم ہیں، وہ ہر انتہا کی انتہا ہے۔ اس آدمی نے انکساری کے ساتھ اپنا سر جھکا لیا اور کہنے لگا، یا ابا الحسن رضی اللہ عنہ، آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے سچ فرمایا، یا ابا الحسن آپ نے سچ فرمایا۔ پھر اس کی آنکھوں میں آنسو روا ہو گئے اور اس نے کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور یہ کہ محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ چنانچہ وہ مسلمان ہو کر واپس لوٹ گیا۔ اس واقعے کو تاریخ الخلفاء کے صفحہ نمبر 292 پر بیان کیا گیا ہے۔